अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो जिस तरह से हमने पिछले पार्ट्स में पढ़ा कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वालिदैन और दादा की भी वफ़ात हो जाती है, तो देखें उस वक़्त नबी पाक पर कितना बड़ा सदमा होगा, वो कितने दुःख के आलम में होंगे। तो उस दिन तो शायद आसमान के फ़रिश्ते भी रो दिए होंगे अपने नबी की इस हालत पर। लेकिन हमारा नबी जितनी भी मुसीबतों से गुज़रे, जितने भी आज़माइशों से गुज़रे, लेकिन ज़बान से सिर्फ़ एक ही लफ्ज़ निकाला, और वो क्या था? रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती। ऐ अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श देना। जहाँ पर हमारे नबी ने हमारे लिए इतनी मुसीबतें उठाई, इतनी परेशानियाँ उठाई, और वहीं पर हम उम्मत जो है अपना जो काम है वो नहीं करते। हम अपने नबी की बात को सुनते तो हैं, हम इस्लामिक वीडियोस देखते हैं, लेकिन थोड़ा सा देख के कट कर दिया। देखें, आप इस्लामिक वीडियो को कट नहीं करते, आप अपने नबी के जिक्र को कट करते हैं, आप अपने नबी का तज़किरा कट करते हैं। देखें, अगर आप एक जब बंदा दिल से सुनता है ना एक चीज़, तो फिर उसको महसूस होती है कि नबी का जिक्र है। तो जब आप दिल से सुनकर कमेंट्स में कुछ लिखते हैं, नबी का नाम लिखते हैं, क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला भी फरमाएंगे कि मैं इन हाथों को जहन्नम में कैसे डालूं, मैं इन हाथों को कैसे सजा दूं। अगर इंसान का कोई गुनाह होता भी है, तो जब हम अपने हाथों से नबी पाक का नाम लिखेंगे, तो अल्लाह ताला भी हमारे उन हाथों की बख्शिश फरमा देंगे। तो जब हाथों की हो सकती है, फिर ज़बान से ज़िक्र करेंगे, ज़बान की बख्शिश। यहाँ तक कि जब इंसान के नस नस में नबी पाक और अल्लाह ताला समा जाएं, तो फिर क्या ही बात है, इंसान के वारे न्यारे ही हो जाते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप अपने इस्लाम को भी थोड़ा सा टाइम दिया करें, ये ज़रूरी है हमारे लिए। हमारे नबी ने हमारे लिए कितनी मुश्किलें उठाई, और हमारी उम्मत और अपनी उम्मत के लिए हमेशा दुआ गो रहे, या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श देना, मेरी उम्मत को बख्श देना। अब हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने नबी के लिए, अपने नबी के दीन को आगे फैलाएं। नबी पाक ने फरमाया कि बेहतरीन है वो इंसान जिसने हदीस सीखी और आगे सुनाई। तो अगर आप भी कोई अच्छी बात सुनते हैं, उसको आगे फैलाएं, आगे बढ़ाएं, अल्लाह ताला आपको इसका अजर देंगे। तो आज माशाल्लाह से हमारा सीरतुन नबी का पार्ट नंबर 10 है। तो नबी पाक कि जब दादा भी वफ़ात पा जाते हैं, तो आप अपने चचा की कफ़ालत में आ जाते हैं, चचा अबू तालिब की कफ़ालत में। अब वो चचा भी आपसे बहुत ही मोहब्बत करते हैं, बहुत अक़ीदत रखते हैं, और जब खाने का टाइम होता था, तो नबी पाक जब तक खाने में ना आते, तब तक कोई भी खाना नहीं खाता था। उस वक़्त उनके हालात थोड़े तंग हुआ करते थे, घर में खाना भी कम होता था। लेकिन जैसे ही नबी पाक खाने में हाथ डालते, तो सुबहान अल्लाह, खाने की इतनी बरकतें होती कि थोड़ा सा खाना भी ज़्यादा हो जाता और बच जाता। और फिर अगर दूध की एक प्याली भी होती, तो सब सैर होकर पीते, यहाँ तक कि दूध बच जाता। सुबहान अल्लाह। तो अब जो अबू तालिब थे, वो भी आपसे बहुत मोहब्बत करते थे। उनका एक तकिया था जिससे वो टेक लगाकर बैठा करते थे, तो आप भी उनके साथ जाकर बैठ जाते थे। तो वो कहते थे कि माशाअल्लाह, मेरे भतीजे को अपने बुलंद मर्तबे का एहसास है। सुबहान अल्लाह। तो इसी तरह से दिन गुज़रते चले गए। तो एक दिन अबू तालिब जो है शाम जा रहे थे, तो नबी पाक ने उनसे इसरार किया कि चचा, मुझे भी अपने साथ ले जाइए, मैं आपके साथ जाऊँगा। तो अबू तालिब ने कहा कि खुदा की कसम, मैं इनको साथ लेकर ज़रूर जाऊँगा। ये हो ही नहीं सकता कि मैं इनको छोड़ दूँ, ये मुझसे जुदा हो जाएँ या मैं इनसे जुदा हो जाऊँ। तो फिर आप अपने चचा के साथ चल पड़ते हैं। आप उनके आगे बैठते हैं ऊँट पर, और चलते-चलते जो है एक खानकाह में पहुँचते हैं। खानकाह के पास से गुज़र होता है। जैसा कि ईसाइयों के टाइम में था, वो अपनी जैसी इबादतगाहें बनाकर रखते हैं, उसको खानकाह कहते थे। और उसमें एक राहिब भी था, जिसकी नज़र आप पे पड़ी तो वो चौंक उठा। उसने देखा कि आप में नबी की तमाम निशानियाँ हैं। उसने अबू तालिब से पूछा कि ये कौन है? तो अबू तालिब ने कहा कि मेरा बेटा है। उसने कहा, ये हो ही नहीं सकता कि इस बच्चे के वालिदैन ज़िंदा हों, क्योंकि मैं इसमें वो देख रहा हूँ जो आखिरी नबी की निशानियाँ हैं। सुबहान अल्लाह, इसकी आँखें आखिरी नबी की आँखें हैं, जो अपनी उम्मत के लिए आखिरी नबी आएंगे। ये वही नबी हैं, हम इनका तज़किरा अपनी किताबों में पढ़ चुके हैं। उसके बाद आप और आपके चचा वहाँ से चल पड़ते हैं, और दूसरी खानकाह से गुज़र होता है, तो वहाँ पर भी एक राहिब होते हैं, और वो भी यही सवाल जवाब ही करते हैं। अबू तालिब जो होते हैं, उनसे पूछते हैं, अच्छा ये बताओ, नबी कौन होता है?
تو اس راہب نے کہا کہ نبی وہ ہوتا ہے جس کے پاس آسمان کی خبریں آتی ہیں، پھر وہ لوگوں کو اس کی اطلاع دیتا ہے، تبلیغ کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو پھر ابو طالب کہتے ہیں جی میرا بھتیجا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ یہودیوں سے ان کی حفاظت کرنا، ان کو بچا کر رکھنا۔ تو پھر آپ وہاں سے چل پڑتے ہیں یہاں تک کہ بصرہ میں پہنچ جاتے ہیں۔ وہاں پر بھی ایک راہب ہوتا ہے جو کہ یہودیوں کا بہت بڑا عالم ہوتا ہے، اور اس کا نام بحیرہ ہوتا ہے، اور اس کا اصل نام جو ہوتا ہے جرجیس ہوتا ہے، لیکن اس کا لقب بحیرہ ہوتا ہے، جو کہ اپنے خاندان میں نسل در نسل عالم رہتے ہیں، اور انہی کی نسل میں سے ہی آگے عالم بنتا ہے، جو آگے آتا ہے وہی عالم ہوتا ہے۔ تو اس نے بھی ابو طالب سے ویسے ہی سوال کیے جیسے پچھلے دو راہب نے کیے، تو اسی طرح سے ابو طالب نے کہا کہ میرا بیٹا ہے۔ اس نے کہا کہ نہیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس بچے کے والدین زندہ ہوں، کیونکہ ہم نے اپنی کتابوں میں جیسے پڑھا ہے کہ اس بچے کے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کے والد وفات پا جائیں گے، اور پیدا ہونے کے کچھ عرصے بعد اس کی والدہ بھی وفات پا جائیں گی۔ تو اس کے بعد ابو طالب نے فرمایا کہ جی ہاں، یہ میرا بھتیجا ہے، میرے بھائی کا بیٹا ہے عبداللہ کا، اور اس کے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کے والد کی وفات ہو گئی، اور کچھ عرصہ ہوا ہے اس کی والدہ کی بھی وفات ہو گئی۔ تو بحیرہ نے کہا بالکل صحیح صحیح بات کہی تم نے۔ تو اب میں یہ کہتا ہوں کہ تم جو ہے اس بچے کی حفاظت کرنا، اس کو یہودیوں سے بچا کر رکھنا، اور میں یہ کہتا ہوں کہ تم یہاں سے چلے جاؤ، اس کو وطن واپس لے جاؤ۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ جو نشانیاں میں دیکھ چکا ہوں، یہودی بھی یہ نشانیاں دیکھ کر ان کو قتل کرنے کی کوشش کریں۔ تو آپ جو ہے اپنے بھتیجے کو ساتھ لے کر وطن واپس آ جاتے ہیں۔ تو اس سے پہلے جو ہے بحیرہ نبی پاک کی نشانیوں میں کیا دیکھتا ہے کہ جب قافلہ آ رہا ہوتا ہے اس کی خانقاہ کی طرف، تو ایک بدلی ہوتی ہے جو اس قافلے کے اوپر، نبی پاک کے اوپر سایہ کیے ہوتی ہے، اور جب سب لوگ آ کر ایک درخت کے نیچے بیٹھتے ہیں تو نبی پاک بھی آ جاتے ہیں۔ تو قافلہ ان سے تھوڑا پہلے پہنچتا ہے تو سب لوگ جو ہے جگہ گھیر لیتے ہیں درخت کے نیچے چھاؤں والی، تو آپ کے لیے چھاؤں نہیں بچتی، آپ ایک سائڈ سے بیٹھ جاتے ہیں تو درخت کی جو شاخیں ہوتی ہیں وہ آپ پر ایسے جھک جاتی ہیں، آپ پر چھاؤں کر لیتی ہیں، آپ کی طرف اپنا رخ پھیر لیتی ہیں، اور وہ بدلی جو ہوتی ہے وہ بھی آپ پر آ جاتی ہے۔ تو بحیرہ جو ہوتا ہے یہ سب دیکھ کر قافلہ والوں کے لیے کھانا تیار کرتا ہے اور پیغام بھجواتا ہے کہ آج کھانا یہیں سے کھا کر جانا۔ تو قافلے والے کہتے ہیں کہ بحیرہ آج تک تو تم نے ایسا نہیں کیا کہ ہمارے لیے کھانا تیار کیا ہو۔ تو بحیرہ ان کو کچھ جواب نہیں دیتا، اور کہتا ہے کہ تم میرے مہمان ہو، اور مہمان کی عزت کرنا فرض ہوتا ہے، اور تم میں سب لوگوں کو دعوت ہے، بچوں کو، بوڑھوں کو، بڑوں کو۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ بحیرہ ہم سب تو آ چکے ہیں جو خاص لوگ، اب اور تو کوئی نہیں ہے، ہاں ایک بچہ ہے جو کم عمر ہے اور پیچھے جو درخت کے نیچے بیٹھا ہے۔ تو بحیرہ نے کہا کہ یہ تو غلط بات ہے کہ آپ لوگ آ جائیں اور وہ پیچھے رہ جائیں، آپ ان کو بھی بلائیں، وہ بھی کھانا کھائیں۔ تو ایک شخص جاتا ہے نبی پاک کو بلا کر لاتا ہے، نبی پاک آتے ہیں، اور وہاں پر تو بحیرہ جو ہوتا ہے سب لوگ کھانا کھا لیتے ہیں، سائڈ پہ ہو جاتے ہیں۔ تو بحیرہ نبی پاک سے سوال پوچھتا ہے کہ میں آپ سے لات اور عزا کے نام پہ سوال پوچھتا ہوں، مجھے جواب دیجیے۔ تو نبی پاک نے فرمایا کہ خدا کی قسم ان کا نام نہ کہو، مجھے سب سے زیادہ نفرت جو ہے انہی سے ہے۔ تو اس نے کہا کہ اللہ کے نام پر پوچھتا ہوں، بتا دیجیے۔ تو آپ نے فرمایا پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ اس نے آپ کی عادات کے متعلق پوچھا، آپ کی زندگی کے متعلق پوچھا، تو آپ نے سب باتیں بتا دیں۔ تو اس کو یقین ہونے لگا کہ آپ آخری نبی ہیں، آپ کی آنکھوں میں وہ چمک تھی جو آخری نبی کی آنکھوں میں ہونی چاہیے تھی، انہوں نے اپنی کتاب میں پڑھی تھی۔ تو اس نے آپ کے جو ہے کمر سے کپڑا ہٹا کر دیکھا تو آپ کی کمر پر مہر نبوت لگی ہوئی تھی۔ سبحان اللہ۔ اس نے نبوت کو بوسہ دیا اور اس کو یقین ہو گیا کہ آپ آخری نبی ہیں۔ تو اس کے بعد ابو طالب کو اس نے کہا کہ اپنے بھتیجے کو وطن واپس لے جاؤ، کیونکہ یہودیوں سے ڈر ہے کہ کہیں وہ ان کو قتل نہ کر دیں۔ تو ابو طالب آپ کو لے کر فوراً سے مکہ میں پہنچے، کہ ان کو بھی خوف ہو گیا تھا کہ کہیں وہ آپ کو قتل نہ کر دیں۔ تو یہ نبی پاک اور ابو طالب کے شام جانے کا تذکرہ تھا۔ تو آپ اسلامک ویڈیو ضرور سنا کریں، ضروری نہیں کہ آپ مجھے سنیں، میں یہ نہیں کہتی کہ آپ اسلام کو بھی تھوڑا سا ٹائم دیا کریں، کیونکہ آخر کار جب انسان نے مر جانا ہے تو کسی نے بھی ساتھ نہیں جانا، صرف اور صرف نیک اعمال ہمارے ساتھ جائیں گے، اور جب ہماری وفات ہو جائے گی، آخر ہم مر ہی جائیں گے،
تو جب قبر میں پہنچیں گے، اوپر دیکھیں گے، نیچے دیکھیں گے، دائیں دیکھیں گے، بائیں دیکھیں گے، صرف اور صرف اندھیرا ہوگا، اندھیری قبر ہوگی، اور ساتھ ہوں گے تو صرف انسان کے اعمال ہوں گے، اور اگر آپ اچھے اعمال کریں گے تو وہ روشنی بن کر آپ کی قبر میں روشنی کریں گے۔ اس لیے ہر چیز کو ٹائم دینا ضروری ہوتا ہے۔ آپ اسلام کو بھی ٹائم دیا کریں۔ میری ریکویسٹ ہے آپ سے، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات آسان فرمائے۔ جزاک اللہ خیراً۔